أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والحمد والتين والزيتون وطور سنين وهذا البلد الأمين والتين والزيتون وطور سنين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا سرکار
محفل کو سجاتے ہیں سجاتے رہیں گے سرکار بلاتے ہیں بلاتے تو دن چار رہے گا یہ عشق میرے نعت سناتے ہیں سناتے رہیں گے نعت سرکار کی پڑھتا ہوں میں سرکار کی پڑھتا ہوں میں بس اسی بات سے گھر میں میرے رحمت ہوگی ایک تیرا جو غم میں بھی سے نام سے راحت ہوگی اور یہ سنا ہے بہت گور اندھیری سونا ہے بہت گور اندھیرے ہو گے ہر قبر کا خوف نہ رکھنا اے دل قبر کا خوف نہ رکھنا اور کہیں آسی کہیں تاہا کہیں ولیلایا کہیں آسی کہیں تاہا کہیں ولیلایا میرا رب کھاتا ہے کتنے دل کا میرے محبوب کی صورت ہوگی ایک تیرا نام وسیلہ راحت ہو گی